दोस्तों वेलकम टू माजिद ग्रा यूट्यूब चैनल मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग कोर्स के। दोस्तों ये नेक्स्ट वीडियो है, तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको मोबाइल फ़ोन का हाइब्रिड सिम ट्रे जो है वो तब्दील करने का तरीकाकार बताऊंगा। जैसे अगर आप देखें तो ये मेरे पास एक पीसीबी है, ये इसका हाइब्रिड सिम ट्रे है। यहाँ पर अगर आप देखें तो इसके अंदर फॉल्ट है। अगर आप यहाँ पर गौर करें ना तो यहाँ पर तमाम पॉइंट्स आपको जो है नज़र आ रहे हैं SD कार्ड के। इस तरफ आए तो ये देखिए 1 2 3 सिम के ये भी नज़र आ रहे हैं, 1 2 3 ये भी ठीक है, यहाँ 1 2 3 ये भी ठीक है। यहाँ पर अगर आप जाएँ तो ये दरमियान वाला पॉइंट मिसिंग है। तो हम इसको खोल कर देखते हैं कि इसके अंदर क्या इशू है और हम इसको दूसरे पीसीबी से जो रिप्लेस कर दें। कि जैसा अगर आप देखें तो मेरे पास एक पीसीबी है, मैंने तकरीबन 5 मिनट जो है मुआयना करने के बाद ये नतीजा निकाला है कि दोनों में अगरचे थोड़ा सा बैरूनी तौर पर फ़र्क है, लेकिन अंदरूनी तौर पर इनकी तमाम सेटिंग्स एक जैसी ही है। अब हमने यहाँ पर जो है हीट से इसको उतारना होता है, क्योंकि इतना बड़ा कनेक्टर है, हीट से ही उतरेगा। तो उसके लिए जब आपने हॉट एयर गन SMD रीवर्क स्टेशन इस्तेमाल करना हो, सबसे पहला उसूल ये होता है कि आपने जनाब वहाँ पर इर्द गिर्द के कंपोनेंट को महफूज करना है। तो ये देखिए मेरे पास जो है एक टेप है, हीट रेजिस्टेंस टेप है। इसमें से मैं जो है वो 3 पीस लूँगा और इनको लगा दूँगा। सबसे पहला पीस जो है वो मैं यहाँ पर लगाता हूँ, दूसरा पीस जो है मैं इस सिमत में लगा देता हूँ। अब इस सिमत में भी मैं हीट रेजिस्टेंस टेप लगा देता हूँ। तो दोस्तों जैसे अगर आप देखें तो ये देखिए ये जो है मेरा सिम ट्रे छोड़कर बाकी इर्द गिर्द तमाम सिमत से मैंने महफूज कर लिया है। उसकी वजह ये है कि जब इसके ऊपर हीट पड़ेगी बहुत ज़्यादा 380 डिग्री सेंटीग्रेड, तो उससे जो है इर्द गिर्द के ICs का छोटे कंपोनेंट्स उड़ सकते हैं, IC तबाह बर्बाद हो सकते हैं और मोबाइल हमेशा के लिए डेड हो सकता है। तो उसूल ये होता है कि आपने इर्द गिर्द के कंपोनेंट को महफूज करना होता है। उसके बाद अगला स्टेप होता है कि मोबाइल फ़ोन PCB होल्डर के अंदर लगाना। अब दोस्तों ये जो पूरा कनेक्टर है हमने इसको रिमूव करना है। तो क्या हम यहाँ पर इतनी हीट दें कि सारे का सारा मुकम्मल तौर पर पिघल जाए और हम इसको उठा लें? क्या ऐसा हो सकता है? ऐसा पॉसिबल नहीं है, क्योंकि ये कंपोनेंट बहुत बड़ा है और यहाँ पर जो सोल्डर यूज़ है वो भी 217 डिग्री सेंटीग्रेड के ऊपर पिघलता है। तो इसलिए बेक वक्त पूरे का गर्म होना बहुत मुश्किल है। अगर पूरा गर्म होगा तो उसका मतलब है कि इर्द गिर्द के कंपोनेंट्स की तबाही। तो इसके लिए जो है हमें इसको स्टेप वाइज गर्म करके रिमूव करना होगा। मिसाल के तौर पर दोस्तों अगर आप देखें ना तो ये IC है, ये मेरे पास एक IC है। अगर मैंने ये IC रिमूव करना हो तो ये पूरा IC मुझे बैक वक्त ही गर्म करना पड़ेगा। ऐसे नहीं हो सकता कि मैं इसको आधे को गर्म करके उठा लूँ और फिर आधे को उठा लूँ, ऐसा पॉसिबल नहीं। लेकिन जबकि अगर ये शील्ड रिमूव करनी हो ये वाली, तो इसको मैं जो है स्टेप वाइज जो है गर्म करके उतार सकता हूँ। उसकी मिसाल आप यूँ लीजिए, मैं आपको दिखा देता हूँ एक सिंपल सी मिसाल के। फ़र्ज़ कर लीजिए कि ये एक IC है जिसके अंदर लचक बिल्कुल भी नहीं। अगर आपने आधा गर्म करके इसको हीट से यूँ उतारा भी ना तो होगा क्या, ये क्रैक कर जाए, क्योंकि इसके अंदर लचक नहीं होती। इसके अलावा अगर कोई मेटल की शीट है, मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए। तो ये आप गर्म करेंगे एक चम्मच से तो ये जो है थोड़ी सी अगर बेंड भी हो जाएगी तो कोई मसला नहीं होता। दोस्तों हमेशा जो है आपने कोई भी सोल्डरिंग करनी है, SMD रीवर्क स्टेशन यूज़ करना हो, सबसे पहले वहाँ पर आपने फ्लैक्स अप्लाई करना है। ये मेरे पास मैकेनिक का SD 360 है और दूसरा मेरे पास जो है ये भी मैकेनिक का है UV 559। दोनों ही बेस्ट हैं, जो आपका दिल करे आप इनमें से इस्तेमाल कर लें। सबसे पहले इस हाइब्रिड सिम ट्रे के तमाम पॉइंट्स के ऊपर मैं थोड़ा थोड़ा सा फ्लक्स अप्लाई कर देता हूँ। उसके बाद मैं 380 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर रखने के बाद इसके ऊपर जो है वो 25-30 सेकेंड सारे के ऊपर हीट दूंगा ताकि ये सारा ओवरऑल गर्म हो जाए। उसके बाद हम जो है एरिया को टारगेट करना शुरू कर देते हैं। सबसे पहले मैं जो है इसको ट्वीज़र से पकड़कर ऊपर को उठाता हूँ। इस तरफ से उठ गया, ऊपर को छोड़ दीजिए, ऊपर को ले आइए। इस तरफ से अब हीट अप्लाई कीजिए, ये भी निकल गया। यहाँ पर हीट अप्लाई कीजिए, ये भी निकल गया। आगे चलिए, यहाँ पर हीट अप्लाई कीजिए, ये भी निकल गया। यहाँ पर हीट अप्लाई कीजिए ताकि ये क्लिक की आवाज़ से निकल जाए, ये भी निकल गया। ये दोस्तों अब हम इन पॉइंट्स का मुआयना करते हैं। जैसा कि अगर आप देखें ना तो इसका जो SD कार्ड कनेक्टर है इसकी पॉइंट्स बिल्कुल ठीक है। सिम 2 का अगर आप देखें तो ये कनेक्टर यहाँ से क्रैक है। उसके बाद जो है सिम 1 का देखें तो मुकम्मल तौर पर ये ठीक है। यानी कि अगर आप चाहें तो सिर्फ इसको ही तब्दील कर दे, बाकी जो हैं वो दोनों 100% ओके हैं, कोई मसला नहीं। लेकिन यहाँ पर मैं आपको कंप्लीट जो है वो चेंज करके दिखाऊंगा, क्योंकि मेरा मकसद आपको जो है सिखाना है। ठीक है जी। अब हम यहाँ पर इन सब को रिमूव करते हैं। तो उसके लिए
جو ہے ہم نے یہاں پر سب سے پہلے فلکس اپلائی کرنا ہے. میں یہاں پر جو ہے 2 فلکس میرے پسندیدہ ہیں, میں نے آپ کو بتایا تھا SD360 اور دوسرا ہے میرے پاس UV559, دونوں ہی میکینک کے ہیں. اس کے بعد اب ہیٹ یہاں پر کم یوز کی جائے گی, اب 350 ڈگری سینٹی گریڈ ٹمپریچر یوز کیا جائے گا کیونکہ یہاں پر اتنی ہیٹ کی ضرورت نہیں ہوتی. پہلے ہم اس کو ریموو کرتے ہیں تو اس کے اوپر آپ نے راؤنڈ شیپ کے اندر ہیٹ دینا ہے, ٹھہرنا نہیں ورنہ یہ پگھل جائے گا, پلاسٹک یہاں پر پگھل جائے گا. یہاں سے ایک سائڈ سے ٹچ اپ کر کے دیکھ لیں, جو ہی آپ کو لگے کہ یہ کنیکٹر پگھل چکا ہے تو آپ اس کو سائڈ کو سلائڈ کر دیں. اٹھانا اس کو نہیں کیونکہ یہ بہت نازک ہوتا ہے, ٹوٹ جانا ہے. اس کو صرف آپ نے جو ہے سلائڈ کر کے نیچے گرا دینا ہے. اگلے کی طرف آئیے, یہ لیجیے, سلائڈ کر کے نیچے گرا دیا. اس کے بعد میں ڈی سولڈرنگ وائر لیتا ہوں. یہ میکینک R350 ماڈل ہے. اس میں سے 1 انچ 2 انچ کا آپ نے ایک پیس کاٹ لینا ہے اور اس کو ٹویزر سے آپ نے اپنی پکڑ لینا ہے. اس کے اوپر اگر آپ چاہیں تو فلکس بھی اپلائی کر سکتے ہو, بٹ آلریڈی یہاں پر کافی فلکس موجود ہے تو اس لیے میں یوز نہیں کر رہا. اب دوستو پہلے میں درمیان والے پوائنٹ میں سے سولڈر اٹھاتا ہوں. سب سے پہلے سم 1 کے اٹھاتا ہوں. یہاں پر آپ نے وک رکھنی ہے, اس کے اوپر 420 ڈگری سینٹی گریڈ کے اوپر گرم سولڈرنگ آئرن رکھ کے ہر ایک پوائنٹ کے اوپر ذرا سا گول گول آپ نے گھمانا ہے تو یہاں سے تمام سولڈر جو اٹھا لیجیے. اگلے پوائنٹ کے اوپر جائیے, یہاں پر بھی آپ نے گول گول گھمانا ہے, ہر رگڑا نہیں چاڑنا ورنہ وہ ماسک سولڈر ماسک اتر جائے گا. بس پیار سے آپ نے گھمانا ہے, مطلب کہ صرف اس پر سے سولڈر اٹھایا جائے. درمیان والے تمام پوائنٹ سے سولڈر اٹھانے کے بعد آپ نے سائڈوں والا سولڈر جو ہے وہ اٹھانا ہوتا ہے. تو اگر آپ چاہیں تو وک کو آپ تبدیل بھی کر لیں. ہر ایک پوائنٹ کے اوپر وک رکھیے, اس کے اوپر 420 ڈگری سینٹی گریڈ کے اوپر گرم سولڈرنگ آئرن رکھیے. آپ گول گھمائیں گے تو تمام پوائنٹس میں سے جو ہے وہ سولڈر نکل جائے گا. یاد رکھیے یہاں پر کچھ ہولز بھی ہوتے ہیں, ان کے اندر آپ کو خاص طور پر جو ہے ٹینشن دیتے ہیں, وہ سولڈر نکلتا نہیں. اس کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ آپ بالکل نیو فریش وک لے کر اس کے اوپر جو فلکس اپلائی کرنے کے بعد اس پوائنٹ کے اوپر وک رکھ کے اس کے بعد سولڈرنگ آئرن کی بٹ کو وہاں پر ٹچ کیے رکھیں 10 سیکنڈ 15 سیکنڈ, تاکہ سلو سارا ابزور وہ وہاں سے کر لے. جیسا اگر آپ دیکھیں تو اس سوراخ نے مجھے تنگ کیا تھا ہول نے, لیکن بالآخر اس میں سے بھی نکل گیا ہے. تمام پوائنٹ سے آپ نے سولڈر نکالنا ہے کیونکہ یہ جو سولڈر یہاں پر ہوتا ہے اس کا میلٹنگ پوائنٹ بھی زیادہ ہوتا ہے اور آکسیڈائز اور گندا بھی ہوتا ہے, اور یہ ہمارے کام کا بھی نہیں ہوتا. ہمیشہ آپ تمام ویڈیوز کے اندر دیکھتے ہیں کہ میں پہلے والا سولڈر ہمیشہ ریموو کرتا ہوں آیا ہوں اور فریش استعمال کرتا گیا ہوں. اب یہاں پر تمام پوائنٹس کا آپ ایک دفعہ مشاہدہ کر لیجئے کہ کیا تمام پوائنٹ صاف ستھرے ہیں, کہیں پر سولڈر تو نہیں لگا, کوئی ہول بند تو نہیں ہے. اب دوستو ہمارا یہ جو دوسرا PCB ہے اس میں سے ہم اپنا ہائبرڈ سم ٹرے ریموو کرتے ہیں. یہاں پر ہیٹ ریزسٹنس ٹیپ اور پروٹیکشن کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ یہ کباڑ PCB ہے. سب سے پہلے ہم نے اس کے چاروں طرف جو ہے بیرونی شیلڈ ہے اس کے فلکس اپلائی کرنا ہے, اور اس کے بعد ہم نے جو ہے 20-30 سیکنڈ جو سارے کو ہیٹ دینی ہے, اور پھر ایک سمت میں ہم نے جو ہے اگلی سمت میں ہیٹ کو لے آنا ہے. یہاں پر ہم نے 380 دیتے ہوئے نکو جو ہیں ان کو کڑک کڑک کر کے اٹھاتے جانا ہے. تو ہماری جو شیلڈ ہے پہلے وہ ریموو ہوگی, پھر اس کے اندر سے انڈیویجول کمپوننٹس جو ہیں وہ ریموو کر لینے ہیں. اب دوستو ان تینوں کنیکٹرز کو آپ نے اپنے سامنے ڈبل ٹیپ کی مدد سے الٹ لگا لینا ہے تاکہ اس کی سولڈرنگ والی سائڈ اوپر کو ہو سکے. یہاں سے اب آپ نے تمام سولڈر کو ریموو کرنا ہے, تو اس کے لیے ڈی سولڈرنگ وائر لیجیے, اس کے اوپر تھوڑا سا فلکس اپلائی کیجیے اور 350 ڈگری سینٹی گریڈ کے اوپر گرم سولڈرنگ آئرن لیجیے اور ان تمام پوائنٹس کو ذرا سا ٹچ کر لیجیے. تو یہاں سے تمام سولڈر ریموو ہو جائے گا. لیکن یہ کام بہت ہی خطرناک, بہت ہی سینسٹیو ہے, کیونکہ اگر سولڈرنگ آئرن یا ہیٹ تھوڑی سی نیچے لگ جائے تو یہ جو ان کا پلاسٹک ہے پگھل کر ضائع ہو جاتا ہے. تو اس لیے جو بالکل نئے لوگ ہیں میں ان کو کہوں گا کہ اس سٹیپ میں آپ صرف سولڈرنگ آئرن کی ٹپ سے 350 ڈگری سینٹی گریڈ کے اوپر جو گرم ہو تمام پوائنٹس کو جسٹ ٹچ کر لیجیے. آپ وک مت یوز کیجیے کیونکہ وک یوز کرنی خطرناک ہو سکتی ہے. جیسا کہ اگر آپ دیکھیں تو یہاں پر ہم نے سولڈر جو ہے اٹھا لیا ہے. اب آپ جو ہے برش اور مدر بورڈ کلینر کی مدد سے ان پوائنٹس کو اچھے سے صاف کر لیجیے. جیسا کہ اگر آپ دیکھیں تو ہم تینوں کنیکٹرز کو اچھے سے واش کر لیا. اب دوستو ہم نے پہلے یہ تینوں کنیکٹر لگانے ہیں 1, 2 اور 3, اور اس کے بعد ہم نے شیلڈ جو ہے وہ لگانی ہے. تو یہاں پر یہ جو کنیکٹر ہیں یہ لگانے کا جو آسان طریقہ ہے, ویسے تو پیسٹ سے لگا لیں, کہیں اس کے طریقے ہیں, لیکن میں سب سے آپ کو آسان بتاتا ہوں جو کہ آپ کو ایزی محسوس ہو. تو آپ نے جو ہے لینا ہے اپنا سولڈرنگ آئرن, کم از کم جو ہے 350 سینٹی گریڈ صاف ستھری بٹ والا ہونا چاہیے, اور آپ نے لینا ہے 0.4 mm کا اچھے والا سولڈر. ٹھیک ہے, اس کے بعد آپ نے یہ جو اندرونی پوائنٹ ہے 1, 2,
اور 3 ان پر ہی لگانا ہے اور کسی جگہ کے اوپر آپ نے نہیں لگانا۔ تو دیکھیے میں یہاں پر لگاتا ہوں آپ کے سامنے، آپ نے صرف دیکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ ایک طرف سے میں سولڈر وائر کو اس پوائنٹ کے اوپر رکھ دیتا ہوں، اس کے بعد سولڈرنگ آئرن کی ٹپ سے جو ہے میں یہاں سے ٹچ کروں گا، تو دیکھیے لگ گیا نا۔ ایک دفعہ آپ نے پھر ٹپ اس کو ٹچ کرنا ہے تاکہ سولڈر جو برابر ہو جائے۔ اب اس پوائنٹ کے اوپر آئیے، دیکھیے بس اس طرح سے اس پوائنٹ کے اوپر پہلے وائر رکھنا ہے، پھر سولڈرنگ آئرن کی ٹپ سے آپ نے اس کو چھونا ہے اور پھر آپ نے وائر کو پیچھے کر لینا اور ایک دفعہ پھر آپ نے ٹپ سے چھو دینا۔ یہی سٹیپ ہے، دیکھیے یہ دیکھیے۔ اب یہی سٹیپ جو ہے میں تمام پوائنٹس کے اوپر اپلائی کروں گا۔ یہاں پر دوستوں میں تمام پوائنٹس کے اوپر جو ہے وہ سولڈر لگا دیتا ہوں احتیاط سے۔ اگر کسی پوائنٹ کے اوپر زیادہ ہو جائے تو وہاں سے میں سولڈرنگ آئرن کی ٹپ سے اٹھا لوں گا، اگر کسی کے اوپر تھوڑا سا کم ہو تو میں کیا کروں گا، میں وہاں پر اور سولڈر جو ہے لگا دوں گا۔ تمام پوائنٹس کے اوپر ایک جتنا، نہ کسی کے اوپر زیادہ نہ کم، تاکہ جب ہم اس کے اوپر کنیکٹر رکھ کے اس کو ہیٹ کریں تو یہ اچھے سے دونوں پوائنٹ آپس میں ویلڈ ہو سکیں۔ جیسے کہ اگر آپ دیکھیں تو یہ دیکھیے تمام پوائنٹس کے اوپر سولڈر لگ گیا۔ اس کے بعد آپ نے اس کو اچھے سے کلین کر لینا ہے۔ جیسا اگر آپ اس کے اوپر اپنی انگلی پھیریں نا تو آپ کو انگلی کے نیچے رڑک رہے ہیں، محسوس ہو رہے ہیں۔ تمام پوائنٹس جو ابھرے ہوئے ہیں میں آپ کو سائیڈ ویو سے دکھاتا ہوں۔ یہ دیکھیے یہ اوپر کو ابھرے ہوئے ہوں گے تو ہی یہ نیکسٹ ہمارے پوائنٹ سے ویلڈ ہوں گے، ورنہ یہ ویلڈ نہیں ہوں گے۔ اس کے بعد دوستوں دیکھیں تو یہ میرے پاس UV559 فلیکس ہے، تو یہاں پر میں ان سینٹر والے پوائنٹس کے اوپر اپلائی کر دوں گا صرف۔ اب آپ نے پہلا کنیکٹر لینا ہے اور پہلی جگہ کے اوپر لگا دینا، ہاتھ سے اس کو ٹچ نہیں کرنا کیونکہ کنیکٹر انتہائی نازک ہوتا ہے۔ اس کو اپنی جگہ کے اوپر رکھ دیجئے۔ اگلا کنیکٹر لیجئے اور اگلے پوائنٹ کے اوپر رکھ دیجئے۔ تیسرا کنیکٹر لیجئے اور تیسری جگہ کے اوپر رکھ دیجئے۔ اب جیسے اگر آپ دیکھیں تو تینوں کنیکٹر جو ہیں اپنی صحیح جگہ کے اوپر موجود ہیں۔ اب آپ نے 350 ڈگری سینٹی گریڈ ان سب کو ٹمپریچر دینا ہے باری باری، پہلے والے کو، پھر دوسرے کو اور پھر تیسرے کو۔ یہاں آپ نے راؤنڈ شیپ میں ہیٹ دینی ہے اور ہوا آپ نے انتہائی کم رکھنی ہے، کیونکہ اگر آپ نے ہوا زیادہ رکھی تو کنیکٹر بار بار اڑ جائیں گے اور آپ کو ڈسٹرب کریں گے، اس لیے آپ نے انیشلی ہوا بہت ہی کم رکھنی ہے تاکہ یہ اپنی جگہ سے ہی لینا۔ جیسے کہ اگر آپ دیکھیں تو ابھی تک یہ میلٹ نہیں ہوئے اور نہ ہی یہ نیچے لگے ہیں، تھوڑی دیر میں یہ میلٹ ہو کر اپنی جگہ کے اوپر بیٹھ جائیں گے۔ میلٹ ہونا شروع ہو گیا کام ہمارا، دیکھیے بیٹھ گیا ایک طرف سے، لیکن سب سمتوں سے ابھی نہیں بیٹھا۔ تھوڑا سا میں ٹچ کرتا ہوں۔ اگلے پوائنٹ کے اوپر آئیے، پہلا جو ہے وہ بیٹھ چکا ہے، دوسرے پوائنٹ کے اوپر آئیے، اس کو ہیٹ کر دیجئے۔ ٹچ کر کے دیکھتا ہوں کہ میلٹ ہوا کہ نہیں ہوا۔ میلٹ ہو گیا یہ بھی۔ اگلے پوائنٹ کے اوپر جائیے، اس کو بھی راؤنڈ شیپ میں ہیٹ دے دیجئے، دیکھیے کہ میلٹ ہوا کہ نہیں۔ یہ لیجیے جی، یہ بھی جو میلٹ ہو کر بیٹھ چکا ہے۔ اب یہاں پر یہ نہیں کہ یہ بیٹھ چکا ہے تو بڑی اچھی بات ہے جی، بس اس کو بند کر دیں۔ ٹیسٹ کرنا ضروری ہوتا ہے کہ عین ممکن ہوتا ہے کہ کوئی پوائنٹ لگا ہو نہ ہو۔ ہمیشہ جب بھی آپ سولڈرنگ کریں گے، ہاٹ ایئر گن سے آپ پوائنٹ لگائیں گے تو اس بات کا کنفرم بعد میں کرنا ضروری ہوتا ہے ہلا کر کہ کیا ہماری سولڈرنگ جو ہے وہ سکسیزفل ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی۔ یہ لگ تو گیا ہے، یہ پوائنٹ دیکھیں بٹ تھوڑا سا ڈنگا چبھا ہے۔ سولڈرنگ آئرن سے مینولی ٹچ کر کے اس کو ٹھیک کر دیتا ہوں۔ دوستوں میں مینولی تمام پوائنٹ کا مشاہدہ کرتا ہوں، جس پوائنٹ کے اوپر مجھے ذرا سا بھی شک پڑتا ہے کہ ہو سکتا ہے نہ جڑا ہو تو رسک نہیں لینا۔ یہاں پر آپشن آپ کے پاس ہے، گو اور گو کا میدان آپ کے پاس ہے، آپ جو ہے تسلی سے لگا لیجئے جو پوائنٹ پر آپ کو شک پڑے۔ 0.4 mm کا سولڈر اور سولڈرنگ آئرن سے جو ہے آپ اچھے سے لگا لیجئے۔ میں نے تمام پوائنٹس کی 100% تسلی کر لی، کیونکہ جب میں نے بند کر دیا ایک دفعہ تب میرے پاس آپشنز ختم ہو جائیں گے، لیکن ابھی میرے پاس تمام آپشنز موجود ہیں کہ میں ان کو دیکھ لوں۔ مدر بورڈ کلینر اور برش سے اچھے سے اس کی صفائی کر دیتا ہوں۔ دوستو یہاں پر میں آپ کو بھی تمام پوائنٹس کا مشاہدہ کروا دیتا ہوں۔ جیسے کہ اگر آپ دیکھیں تو ہمارے تمام پوائنٹس جو ہیں وہ اچھے سے لگے ہوئے ہیں۔ رسک نہیں لینا، آپ نے تمام پوائنٹس کو اچھے سے لگانا ہے۔ کوئی ایک پوائنٹ بھی ایسا نہیں اس وقت جس پر اوپر مجھے شک ہو کہ یار پتہ نہیں ٹھیک سے جڑا ہے یا نہیں جڑا۔
दोस्तों ये जो सिम ट्रे की बैरूनी कवरिंग है इसको मैं पहले विक से साफ़ कर लेता हूँ अगर इसके कुछ पॉइंट्स के ऊपर सोल्डर मौजूद है तो, और उसके बाद मैं इसको जो है ब्रश और मदरबोर्ड क्लीनर से धोकर अच्छे से वॉश कर लेता हूँ। अब दोस्तों ये बैरूनी कवरिंग है तो इसको हमने यहाँ पर लगाना है। तो अगर आप देखें ना तो ये एक होल है और आगे देखें तो 2 होल हैं। तो और यहाँ पर जो है सेंटर में भी काफ़ी पॉइंट हैं जो कि यहाँ पर इस जगह पर वेल्ड होंगे। तो अब आपने करना है कि इन तमाम पॉइंट्स के ऊपर आपने सोल्डर पेस्ट लगा लेना है। ये मेरे पास सोल्डर पेस्ट है, इसमें से मैं थोड़ा सा ले लेता हूँ अपनी ज़रूरत के मुताबिक। अगर ज़रूरत मुझे और पड़ी तो मैं और ले लूँगा। यहाँ से हम शुरू होते हैं, इस पहले पॉइंट के ऊपर पहले लगाते हैं। दोस्तों मैंने एक ट्वीज़र के ऊपर थोड़ा सा सोल्डरिंग पेस्ट ले लिया और दूसरी ट्वीज़र से मैं तमाम पॉइंट्स के ऊपर ना कम ना ज़्यादा जितना मुझे चाहिए, यानी कि थोड़ा थोड़ा सा हर पॉइंट के ऊपर 2 सरसों के दाने के बराबर मैं जो है लगाता जा रहा हूँ। कभी 3 सरसों के दाने के बराबर, और जो बहुत बड़ा हो 4 सरसों के दाने के बराबर मैं लगाता जा रहा हूँ। ये आप थोड़े दिन प्रैक्टिस करेंगे तो आपको पता चल जाएगा। ये तमाम पॉइंट्स के ऊपर आपने जो है सोल्डर पेस्ट लगा देना है। ये पेस्ट बहुत अच्छा है, यहाँ पर किसी और तरीके से आपने टांके लगाने की कोशिश नहीं। सबसे सक्सेसफुल जो है सोल्डर पेस्ट से बड़े पॉइंट होते हैं। कोई भी एक पॉइंट ऐसा नहीं है जिसके ऊपर ना हो। जब मैं यहाँ पर रख के इसको गर्म करूँगा तब बहुत ज़बरदस्त ये पकड़ कर लेगा। दरमियान वाले जो हैं वो तो आपने ऑलरेडी देख ली कि कितने ज़बरदस्त लगे हैं। और अब ये कवरिंग है, अब मैं ऐसे करता हूँ इसके अगर आप देखें सामने तो 2 लॉक हैं, एक ये है और एक ये है। ये आगे मैं पहले डाल देता हूँ ताकि ये जो है एग्जैक्टली हिले ना अपनी जगह से। ये लॉक डल गया। अब इस तरफ आइए, ये लीजिए, ये भी दोनों लॉक डल गए। अब इस तरफ से आप उंगली रख के पीछे से दबा देंगे तो ये अपनी जगह के ऊपर ही आएगा। ये लीजिए, यहाँ पर तमाम पॉइंट्स के ऊपर पेस्ट मौजूद है। अब जो ही हम गर्म करेंगे तो जनाब तो 1 मिनट में ये सारे वेल्ड हो जाएंगे पॉइंट। अब इसको दोस्तों हम सारे को हीट करना शुरू कर देते हैं। सारे के ऊपर मैं हीट देता जाऊँगा, उसके बाद मैं इंडिविजुअल पॉइंट्स जो हैं उनको भी टारगेट करूँगा। अभी मैं ओवरऑल ही हीट दे रहा हूँ। जैसे अगर आप आपने देखा कि हमारे तमाम पॉइंट्स जो हैं वो पिघल चुके हैं। जब पिघल जाएं तो आप एक दफ़ा ट्वीज़र से इसको थपथपा दीजिए, बस। उसके बाद आप इसको छोड़ सकते हैं। अब मैं वॉश करके आपको दिखाता हूँ। अगर यहाँ पर भी आपको कोई पॉइंट जो कमज़ोर नज़र आता है या ऐसा नज़र आता है जो लगा हुआ नहीं है तो आप यहाँ पर भी मैनुअली सोल्डरिंग आयरन से उसके टांके लगा सकते हैं। तो दोस्तों मैं एंड पर आपका 1 मिनट लूँगा। पहली बात यह है कि ये पहली दफ़ा में नहीं आएगा, आपको बार बार इसकी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। को कबाड़ से पीसीबी ले आइए और 2-4 दफ़ा आप लगा कर देखिए। हर दफ़ा आपको जो है कोई ना कोई मिस्टेक आप करेंगे और अगली दफ़ा आप वो मिस्टेक जो है दुरुस्त करेंगे, फिर नई मिस्टेक करेंगे, वो ठीक करेंगे, अगली दफ़ा उससे भी नई मिस्टेक करेंगे और एंड पर आप जो है कामयाब हो जाएंगे। दूसरी बात यह कि हर पॉइंट के ऊपर मुशाहदा करना ज़रूरी होता है। जिस पॉइंट के ऊपर आपको कमी कोताही नज़र आए तो आगे मत जाइएगा, उस पॉइंट पर उस मिस्टेक को ठीक करके फिर आगे जाइएगा। बहुत शुक्रिया देखने का। अगर आपके जहन में कुछ सवाल है तो जो एक्सपर्ट हो मैं उनसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप कमेंट्स पढ़ा करें और जिनको नहीं पता उनको रिप्लाई कर दिया करें, और जिनको नहीं पता तो वो उनसे मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि आप कमेंट्स करके जो है अपना मसला सवाल पूछ लिया करें। मैं भी जवाब दे दूँगा और जो हमारे एक्सपर्ट दोस्त मौजूद हैं वो भी जवाब दे देंगे। हम सब एक दूसरे को रिप्लाई करेंगे और मालूमात में इजाफा होगा। बहुत शुक्रिया देखने का। अल्लाह हाफिज़।